न्यूज़ चैनल जीएनएन के सदर, मेडिकल डॉक्टर, टॉक शो होस्ट, सऊदी अरब के दोस्त और इसराइल के दुश्मन। डॉक्टर शाहिद मसूद पाकिस्तानी टीवी चैनल्स की सबसे यूनिक पर्सनैलिटी हैं। एक वक्त था कि डॉक्टर साहब पाकिस्तान के सबसे पसंदीदा एंकर्स में से एक थे। फिर वो क़यामत की निशानियां बताने लगे और बग़ैर सबूतों के बड़े बड़े दावे करने लगे, जिसके नतीजे में इन पर केस भी चले। ना सिर्फ ये बल्कि करप्शन के इल्ज़ाम में उन्होंने अडयाला जेल में भी वक्त गुजारा। डॉक्टर साहब की कहानी में ट्रेजेडी है, ड्रामा है और इसी के साथ साथ इमोशन और शायद थोड़ी बहुत कॉमेडी भी है। आइए इनकी सारी कहानी जानते हैं। डॉक्टर साहब 26 मई 1967 में सऊदी अरब में पैदा हुए। इनका फैमिली बैकग्राउंड कराची के ककेज़ई ख़ानदान से है, यानी डॉक्टर साहब एक पश्तून फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। 2004 में जब डॉक्टर साहब बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे, तब अरब न्यूज़ के एक इंटरव्यू में उन्होंने अपनी इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में बताया कि इनके वालिद सऊदी अरब में 15 साल तक बतौर सिविल इंजीनियर काम करते थे। डॉक्टर साहब के मुताबिक उन्होंने अपना बचपन रियाज और ताइफ में गुजारा और इनके दो भाई भी सऊदी अरब में ही पैदा हुए। शायद इसी वजह से इनका सऊदी अरब के साथ एक ख़ास लगाव भी है। फिर इनका ख़ानदान वापस कराची आ गया। डॉक्टर साहब ने अपनी इब्तदाई तालीम पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल रियाद से हासिल की, डीजे साइंस कॉलेज कराची से एफएससी की और एमबीबीएस सिंध मेडिकल कॉलेज से किया, जिसका मौजूदा नाम सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी है। एमबीबीएस करने के बाद डॉक्टर साहब इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ने के लिए यूएस से चले गए, जहां फ्लीचर कॉलेज ऑफ लॉ एंड डिप्लोमेसी से बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात आमा के साथ साथ डिफेंस स्टडीज़ की तालीम भी हासिल करते रहे। शायद यही वजह है कि वो आज तक अपने नाम के साथ डिफेंस एनालिस्ट लिखवाना पसंद करते हैं। डॉक्टर शाहिद मसूद के बकौल 13 अगस्त सन 2000 में नाज़िया हसन के जनाजे पर इनका सहाफ़ती कैरियर शुरू हुआ। नाज़िया हसन पाकिस्तान की स्वीट हार्ट थीं। नौजवानी में ही कैंसर की वजह से ज़िंदगी हारने पर सब दुखी थे। इस किस्म की स्टोरीज़ किसी भी जर्नलिस्ट के लिए बहुत आसान होती है, क्योंकि इस किस्म की स्टोरीज़ को कवर करने के लिए कोई लंबी चौड़ी इन्वेस्टिगेशन नहीं करनी पड़ती, बस लोगों के जज्बात को उभारना पड़ता है। नाज़िया हसन की मौत के बाद ही 2001 में जियो और एयरवाई न्यूज़ के चैनल्स की शुरुआत हुई। इब्तदाई दिनों में एयरवाई न्यूज़ का नाम एयरवाई वन वर्ल्ड था। उन दिनों पाकिस्तान में बहुत से काबिल और ज़हीन सहाफ़ी मौजूद थे, लेकिन ज़्यादातर वो थे जो लिखने वाले थे। मोटी ऐनकों वाले, मलमल के कुर्ते पहनने वाले, अंधाधुंध सूटे लगाने वाले और बेइंतहा चाय पीने वाले। नज़रियाती मिजाज रखने वाले ये सहाफ़ी टीवी पर एंकर्स तो नहीं बन सकते थे, इसलिए वक्त की ज़रूरत थी कि नौजवान, पुरकशिश और पुरजोश लोगों को टीवी एंकर्स बनाया जाए। तो ऐसे में एयरवाई लेकर आया एक नौजवान एंकर, डॉक्टर शाहिद मसूद। उन दिनों रात 10 बजे जियो पर कामरान खान और एयरवाई पर डॉक्टर शाहिद मसूद का प्रोग्राम ऑन एयर होता था। तब से रेटिंग्स की ऐसी दौड़ शुरू हुई जो आज तक ख़त्म नहीं हुई। इसीलिए आज भी 10 बजे वाली स्लॉट सबसे अहम समझी जाती है। डॉक्टर शाहिद मसूद अपने प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ का पहला सेगमेंट सोलो किया करते थे, यानी कोई मेहमान नहीं होता था। उस सेगमेंट में वो जिस टॉपिक पर बात कर रहे होते थे, इस रिपोर्ट को लंबी चौड़ी रिसर्च के बाद तैयार किया जाता था। दूसरे और तीसरे सेगमेंट में डॉक्टर साहब किसी गेस्ट को फ़ोन पर लेते थे और बात करते थे, लेकिन डॉक्टर शाहिद मसूद को शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचाने में सबसे ज़्यादा कमाल इनके पहले सेगमेंट का था। इस सेगमेंट के लिए जो रिपोर्ट तैयार की जाती थी, इसकी रिसर्च का काम यकीनन 2 से 3 रिसर्चर मिलकर ही करते होंगे, जिसे डॉक्टर शाहिद मसूद सिर्फ टीवी पर आकर सुनाते ही थे। लेकिन सारी शोहरत डॉक्टर साहब को मिली और वो नॉलेज और जहानत की अलामत बन गए। लेकिन फिर 2004 वो साल था जब डॉक्टर साहब ने करंट अफेयर से हटकर कुछ काम किया। उन्होंने एक प्रोग्राम बनाया जिसका नाम था एंड ऑफ टाइम द हिडन ट्रूथ। इस प्रोग्राम में डॉक्टर साहब ने कुरान और हदीस और बाइबल में मौजूद क़यामत की निशानियों के बारे में बताना शुरू किया, जो कि पूरी हो चुकी हैं।
اس پروگرام کو دیکھ کر یوں لگتا تھا کہ بس کل یا پرسوں ہی قیامت برپا ہونے والی ہے۔ 2004 میں اپنی نوعیت کا یہ پہلا پروگرام تھا جس نے طوفان مچا دیا۔ ہر جگہ پر ٹاپک آف ڈسکشن یہی پروگرام تھا، لیکن پھر ڈاکٹر صاحب کی شہرت اس سے بھی ایک قدم آگے بڑھی اور اسی شہرت کے چلتے 2005 میں ڈاکٹر صاحب کو CNN کی طرف سے اسکالرشپ آفر ہوئی۔ اسی اسکالرشپ کی وجہ سے انہوں نے افغانستان، عراق، لبنان بمقابلہ اسرائیل کی جنگوں کو براہ راست کور کیا، لیکن اس اسکالرشپ کی وجہ سے ڈاکٹر صاحب کو اپنا پروگرام ویوز آن نیوز بند کرنا پڑا۔ 2007 میں جب وہ پاکستان واپس آئے تو جیو نیوز نے انہیں گروپ ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے عہدے پر اپوائنٹ کر دیا۔ اسی کے ساتھ ہی ڈاکٹر صاحب نے جیو ٹی وی پر ہی میرے مطابق نام سے ایک پروگرام بھی شروع کیا۔ ان کے اس نئے شو میرے مطابق میں ہی آصف زرداری صاحب نے وہ تاریخی جملہ بولا تھا کہ وعدے قرآن و حدیث نہیں ہوتے۔ میرے مطابق پروگرام کو شروعات میں تو کافی ریٹنگ ملی، لیکن پھر آہستہ آہستہ گرتی گئی کیونکہ اب وہ پہلے جیسی ریسرچ نہیں رہی تھی۔ ویوز آن نیوز کی طرح کوئی ریسرچ والی رپورٹ اب ان کے پروگرام میں نہیں چلتی تھی۔ اس سے پہلے کہ ڈاکٹر صاحب کا پروگرام پوری طرح کریش کرتا، انہی دنوں پیپلز پارٹی کی حکومت آ گئی اور انہیں پی ٹی وی کا مینیجنگ ڈائریکٹر بنا دیا گیا۔ پی ٹی وی پر ڈاکٹر صاحب کی تنخواہ 8,50,000 روپے ماہانہ تھی، اور یہیں پر بس نہیں ہوئی بلکہ ڈاکٹر صاحب وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے مشیر بھی مقرر ہو گئے، یعنی تقریباً سیاستدان بھی بن گئے۔ جب بھی کوئی صحافی سیاستدانوں سے کوئی فائدہ حاصل کرنے لگے تو عوام کی نظر میں اس کی امیج یقینی طور پر خراب ہو جاتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ بھی تقریباً ایسا ہی ہوا اور ان کی باتوں کی کاٹ ختم ہوتی چلی گئی۔ 2010 میں انہوں نے دوبارہ سے ایئر وائی ٹی وی کو جوائن کیا، پھر اگلے ہی سال 2011 میں انہوں نے ایکسپریس جوائن کیا، 2013 میں رائل نیوز کو جوائن کیا، 2013 میں ہی پھر سے سوئچ مارا اور جاگ ٹی وی پر شفٹ ہو گئے، 2014 میں نیوز 1 پر گئے اور یہاں پورے 2 سال ٹکے رہے، 2016 میں ایک بار پھر سے ایئر وائی کو جوائن کیا، 2017 میں بولٹ ٹی وی پر شفٹ ہو گئے، بولٹ ٹی وی کا بھٹا بیٹھنے کے بعد واپس نیوز 1 پر آ گئے، 2019 میں جی این این کو جوائن کیا اور آج تک جی این این پر ہی ٹکے ہوئے ہیں۔ آج کل ان کے پسندیدہ موضوع ہے کہ کوئی سازش ہو رہی ہے اور اس کے پیچھے بدماشیاں ہے۔ یہ ڈاکٹر صاحب نے ہمارے ملک کی پولیٹیکل، بیوروکریٹک اور کارپوریٹ ایلیٹ کے لیے ایک لفظ بنایا ہوا ہے اور وہ بدماشیہ کو زبردوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ زبردوز بھی ڈاکٹر صاحب کا ہی بنایا ہوا ایک لفظ ہے اور اس کا مطلب بھی وہی ہے جو سن کر لگتا ہے۔ 2010 میں ڈاکٹر صاحب پر ایک کیس چلا کہ انہوں نے سندھی کلچر کو بدنام کرنے کی کوشش کی۔ 2013 میں انہیں عدلیہ کے خلاف توہین آمیز باتیں کرنے پر معافی مانگنی پڑی۔ 2016 میں اسحاق ڈار نے بغیر ثبوت الزام لگانے پر ان پر 1 ارب روپے ہرجانے کا دعویٰ کر دیا۔ 2016 میں ہی چند دنوں بعد انہوں نے سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس پر رشوت خوری کا الزام لگا دیا، جس پر ان کے پروگرام کو 45 دن کے لیے بند کر دیا گیا۔ 2018 میں زینب قتل کیس میں بھی انہوں نے بہت سے ایسے الزامات لگا دیے جن کا کوئی ثبوت نہیں تھا۔ نتیجے میں ان کے پروگرامز پر 3 مہینے کی پابندی لگ گئی۔ اس سے بھی برا یہ ہوا کہ انہی دنوں پی ٹی وی کرپشن کیس بھی کھل گیا، جس میں باقاعدہ طور پر ڈاکٹر صاحب کو اڈیالہ جیل کی ہوا بھی کھلائی گئی۔ جب بھی ڈاکٹر صاحب بدماشیہ کی بات کیا کرتے تھے تو وہ اسی کے اندر چینل مالکان اور صحافیوں کو بھی رگڑ دیا کرتے تھے۔ ان سب کا نتیجہ یہ نکلا کہ جب بھی ڈاکٹر صاحب پر کوئی الزام لگتا تب ان کی برادری ان کا ساتھ دینے کی بجائے الٹا ان کے خلاف ہی بولنا شروع کر دیتی۔ اب صورتحال یہ ہے کہ پہلے کی نسبت ڈاکٹر صاحب کافی کام ڈاؤن ہو گئے ہیں اور اب بہت زیادہ پنگے نہیں لیتے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ ایک چینل پر ٹک بھی گئے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے حالات سے سمجھوتا کر لیا ہے۔ شاید 2010 یا پھر 2011 کی بات ہے، انہوں نے اپنے کالم میں ایک جملہ لکھا تھا
اور وہ جملہ کچھ اس طرح تھا کہ مر جانے سے بہتر ہے خصی ہو جانا۔ شاید انہیں آج اس بات کی سمجھ آ گئی ہے کہ وہ کیا کہنا چاہ رہے تھے۔ وہ جو ہمارا کہنا ہے کہ ڈاکٹر صاحب صحافی نہیں ہیں، کیونکہ صحافیوں کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ اپنا اوپینین کم سے کم رکھیں۔ صحیح اور غلط کا فیصلہ کرنا صحافی کا کام نہیں ہے۔ صحافی کا کام بس اتنا ہے کہ وہ معاملات کو سمجھے اور پھر عوام کو سمجھائے۔ صحیح اور غلط کا فیصلہ کرنا یا تو ماہرین کا کام ہوتا ہے یا پھر عوام کا، لیکن ڈاکٹر صاحب اپنے آپ کو ماہرین کی کیٹیگری میں سمجھتے ہیں۔ ان کے شو میں ان سے سوالات پوچھے جاتے ہیں، ان کے خیالات جانے جاتے ہیں، لیکن وہ خود اس پروگرام کے ہوسٹ نہیں ہوتے۔ سو اگر آپ ان سے امپریس ہیں تو آپ انہیں اسکالر کہہ سکتے ہیں، کیونکہ وہ صحافی نہیں ہیں اور وہ صحافی ہونے کی کوشش بھی نہیں کر رہے۔ وہ آپ کو دانش اور وزڈم دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان سے ایگری یا ڈس ایگری کرنا آپ کا حق ہے، لیکن یہاں پر ایک سوال باقی ہے کہ ڈاکٹر صاحب جو کہتے ہیں یا کرتے ہیں وہ دل سے بھی ایسے ہی ہیں یا پھر کوئی ڈرامے بازی ہو رہی ہے، اور اچھے انسان ہیں یا خود بھی بدماشیاں ہیں، اس کا فیصلہ کرنا آپ کا کام ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔